ہم نے ثابت کرنا ہے کہ یا رسول اللہ اگر آپ کے پیروکار ایسے ہیں کہ اگر ان کے جسم ناقص و ناتوان بھی ہو گئے ہیں لیکن آپ کے عشق نے ان کو گھروں سے نکال دیا, اے رسول اللہ یہ جوانی, یہ صحت, یہ سلامتی, یہ آپ کا دین و عطیہ ہے, خدا نے آپ کی برکت سے سب کچھ عطا کیا ہے, ہزار دفعہ یہ جان فدا ہو آپ کے اوپر, یا رسول اللہ ہم یہ سب کچھ لے کر آپ کے بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں, اور اگر اس راہ میں شہادت مل جائے ذہن نصیب, انشاءاللہ جب تک زندہ ہے عظمت رسول, حرمت رسول کی راہ میں اس حرکت کو جاری رکھیں گے, اس وقت تک جب تک اس راہ میں ہمیں موت نہیں آ جاتی. یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. ایک ملک کی تاریخ میں ایک بہت بڑا اقدام ہوا ہے, اور میرے خیال میں وہ نسل آ گئی ہے جس نے ارادہ کر لیا ہے کہ جو کچھ ہمیں وراثت میں ملا تھا, نفرتیں, قدورتیں اور دوریاں, دشمنیاں, وہ ختم کر کے اب انشاءاللہ محبتوں کا دور اور قربتوں اور اخوت کا دور شروع ہو گیا ہے. جس نے کردار سے اپنے ثابت کیا, ثابت کیا, جس کو صادق امین دشمنوں